فبأي آلاء ربكما تكذبان. اگر چھ عورتیں ہیں, عمر 50 سال ہے, وہ ایک گروپ کی شکل میں عمرے پہ آ سکتی ہیں. میں جس جہاں میں نوکری کرتا ہوں, میں پیسے لے کر وہاں سے یا میں موٹر سائیکل لے کے بیچ دوں اور ماں باپ کو عمرہ کراؤں, ٹھیک ہے, کرا سکتے ہو. اگر سود پہ لوگے تو وہ حرام. اگر لوگ جو بڑے بڑے ہوٹلوں میں رہتے ہیں, ان کے پیکج میں ہوٹل کا کھانا شامل نہیں ہوتا ہے, تو وہ ان کے ملازمین کو ٹپ دے کے فرضی طور پہ کھانا لیتے ہیں, وہ ناجائز ہے. حیض کے دوران میں عورتیں جو ہیں قرآن نہیں پڑھ سکتی, اللہ کا ذکر کر سکتی ہیں, سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ. میری والدہ کی طبیعت خراب, اللہ ہر بیمار کو شفا دے. ایک سسر اپنی بہو کے ساتھ 4-5 سال سے غلط کاری کر رہا ہے, لڑکی کی ساس نے پکڑ لیا ہے دونوں کو. بہرحال یہ ہے کہ اس کی جس سسر نے اپنی بہو کو چھیڑا, اس کے بیٹے پر وہ بہو تو حرام ہو گئی ہمیشہ کے لیے. ایک تو بیٹا گیا, باقی توبہ کرو, اللہ سے معافی مانگو. پیشہ ورانہ طور پر بہتر تبدیلی کے لیے ہم نے حضرت شاہ ولی اللہ کی بتلائی ہوئی نماز پڑھی ہے. ٹھیک ہے, وہ پڑھتے رہیں, کوئی ایک دن میں تھوڑا ہوتا ہے, پڑھتے رہو, اللہ کامیاب کریں گے. میرے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, تو اس کے لیے اللہ کا جو نام ہے نا, یا قوی و القادر و المقتدر قونی و قو قلبی, یہ پڑھا کریں. ایک اور بزرگ کا بھی ہے وظیفہ, فرماتے ہیں کہ یا اللہ و یا رحمان و یا رحیم, دل مارا کن مستقیم, بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین, یہ پڑھا کریں. انشاءاللہ دل کا دورہ کبھی نہیں پڑے گا. دور سے اشارہ کرو, ہاتھ نہ لگے تو بوسہ دینے کی ضرورت نہیں ہے.